बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज काफ़ी दिनों बाद मेरे पास आपके लिए दो तीन बड़ी और अहम तरीन खुशखबरियां हैं। इमरान खान आहिस्ता आहिस्ता अपने टारगेट की जानिब बढ़ रहे हैं और आज की सबसे बड़ी और अहम तरीन खुशखबरी यह है कि इमरान खान ने एक बहुत बड़ी विकेट गिरा दी है अपने सियासी मुखालिफ की और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बिलाशुबा पूरे पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात बनने जा रही है। मौलाना फजल रहमान को, अपने बड़े सियासी हरीफ को, इमरान खान ने आज सियासत से आउट कर दिया है। उसकी तफसीलात आपको बताएंगे और आपको यह बताएंगे कि पीडीएम के चेयरमैन हैं, क्योंकि मौलाना फजल रहमान उनके सियासत से आउट होने के बाद किस तरह से ये इंपोर्टेड कंपनी अब तबाह हो गई है। हालात नए इलेक्शन की जानिब बढ़ेंगे और नए इलेक्शन भी कप्तान के हैं बिलाशुबा 2/3 अक्सरियत के साथ। तफसीलात की तरफ जाने से पहले इसकी दूसरी बड़ी खबर आपको जनाब ये दें। दूसरी बड़ी खबर है जनाब, इमरान खान जो है वो सुप्रीम कोर्ट एक अहम तरीन मामले के ऊपर गए हैं। इलेक्शन कमीशन और राजा रियाज को गर्दन से पकड़ लिया है। यह भी अहम तरीन मामला है, इसकी तफसीलात आपको बताएंगे और फिर आपको यह बताएंगे कि आज एक अहम तरीन इजलास किया है इमरान खान ने खैबर पख्तूनख्वा हाउस में, जिसमें रावलपिंडी और इस्लामाबाद की तहरीक इंसाफ की क़यादत समेत खैबर पख्तूनख्वा की क़यादत, पंजाब की क़यादत शरीक थी। कुछ अहम तरीन और बड़े फैसले किए गए हैं और इन फैसलों के नतीजे में बहुत जल्द नए लॉन्ग मार्च के हवाले से तारीख भी आने वाली है। पहले इस इजलास से ही शुरू करते हैं। इस इजलास की जो तफसीलात सामने आ रही हैं उसके मुताबिक इमरान खान ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की आला सदी क़यादत ने यह फैसला किया है कि किसी सूरत इस इंपोर्टेड हुकूमत को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। बजट अब आ रहे हैं चारों सूबों के, उसके बाद फिर ईद है, ईद तक का वक्त जो है वो देखा जाएगा। ईद उल फितर के बाद और 10 मुहर्रम से पहले, यानी कि 10 जुलाई को अगर ईद बनती है तो 15 जुलाई से लेकर 5 अगस्त के दरमियान, क्योंकि 8 अगस्त को मुहर्रम है, मुहर्रम का आगाज है, तो 15 जुलाई से लेके 5 अगस्त तक पाकिस्तान की सियासी तारीख के अहम तरीन दिन होंगे और इमरान खान इन दिनों के अंदर इस्लामाबाद की जानिब लॉन्ग मार्च कर सकते हैं। यह जनाब पहली बड़ी खुशखबरी। दूसरी बड़ी और अहम तरीन खबर और खुशखबरी, सुप्रीम कोर्ट गए हैं इमरान खान। आपको याद होगा 11 मई को एक केस के अंदर, जो कि कौमी असम्बली में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुनरफ अरकान के हवाले से था, उस केस के अंदर जो है वो इलेक्शन कमीशन की जानिब से उन मुनरफ अरकान को फेवर दी गई थी और उनके खिलाफ इलेक्शन कमीशन ने रेफरेंस खारिज कर दिया था। और इस हवाले से गैर जानिबदार हलकों का यह कहना था कि यह मामला कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का भी है, क्योंकि राजा रियाज उन अरकान के अंदर शामिल हैं और वही अपोजिशन लीडर, डमी अपोजिशन लीडर के तौर पर काम कर रहे हैं। उन्हीं के साथ मिलकर हुकूमत ने इलेक्शन कमीशन के अंदर नए अरकान की तैनाती भी की। इस तरह से जिन अरकान को जो है वो डी नोटिफाई नहीं किया इलेक्शन कमीशन ने, उन्हीं अरकान से इलेक्शन कमीशन को फ़ायदा पहुंचा और नए अरकान वहां पर तैनात हुए। गोया के मैच अंपायर को साथ मिलाकर खेला जा रहा है। इस हवाले से इमरान खान आज अपने वकील फैसल चौधरी के जरिए सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए। आज इमरान खान ने वहां पर एक अहम तरीन दरखास्त दी है और दरखास्त में यह कहा गया है कि 11 मई का जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का फैसला है उसको कलअदम करार दिया जाए और कौमी असम्बली के इन मुनरफ अरकान की रुकनीत ख़त्म की जाए, जिसके नतीजे में अगर सुप्रीम कोर्ट इमरान खान के हक में फैसला करती है तो शहबाज शरीफ की हुकूमत भी फारिग हो जाएगी। इस तरह से पंजाब का मामला पहले ही अदालतों के अंदर है और वहां पर अब ज़िमनी इंतखाबात भी होने वाले हैं। अगर ज़िमनी इंतखाबात में नवाज लीग की शिकस्त होती है और इसी दौरान सुप्रीम कोर्ट कौमी असम्बली के अरकान को डी नोटिफाई करती है तो ऐसी सूरत हाल में धड़ाम से इंपोर्टेड हुकूमत ना सिर्फ पंजाब के अंदर बल्कि मरकज़ के अंदर भी गिर जाएगी। अब ये दोनों बड़ी खबरें, अहम तरीन खुशखबरियाँ जुड़ी हुई हैं एक और बड़ी और अहम तरीन खुशखबरी से, और वो बड़ी खुशखबरी है कप्तान की जानिब से बड़ी विकेट गिराने की मौलाना फजल रहमान। आप ये बात अच्छी तरह से जानते हैं कि मौलाना फजल रहमान खैबर पख्तूनख्वा के अंदर और बलूचिस्तान के चंद इलाकों के अंदर सियासत करते हैं और इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा से भी ज़्यादा जो उनका असर नज़र आ रहा है वो बलूचिस्तान के अंदर है। और 70 की दहाई में भी इन दो सूबों के अंदर मौलाना फजल रहमान के वालिद मुफ्ती महमूद ने अपने इत्तेहादियों के साथ हुकूमत बनाई थी। खैबर पख्तूनख्वा से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने गुज़श्ता 10 से 12
12 برسوں میں مکمل طور پر خاتمہ کر دیا ہے جو ہے وہ جمعیت علماء اسلام کا، اور حالیہ جو نتائج اس الیکشن کے آئے تھے 2018 میں، اس میں مولانا فضل الرحمان کو برے طریقے سے شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ 2022 کے لوکل باڈیز الیکشن میں کچھ جمعیت علماء اسلام اٹھی ضرور، لیکن دوسرے فیز کے اندر پھر مکمل طور پر پاکستان تحریک انصاف نے اسے گرا دیا۔ آج عمران خان نے بڑی خبر کچھ یوں لی، جو بڑی وکٹ کچھ یوں گرائی کہ مولانا فضل الرحمان کی پارٹی کے اہم ترین رہنما مولانا محمد خان شیرانی، جو کہ بڑے عرصے سے عمران خان کے ساتھ رابطے میں تھے، وہ اور ان کے ساتھ 2 درجن سے زائد جمعیت علماء اسلام کے اہم ترین ارکان مولانا شجاع الملک اور مولانا گل نصیب، جو کہ ارکان پارلیمنٹ رہ چکے ہیں ماضی میں، وہ بھی ان کے ساتھ شامل تھے، وہ مولانا فضل الرحمان کو چھوڑ چکے ہیں۔ حافظ حسین احمد بھی ان کے ساتھ شامل ہیں، اور آج باضابطہ طور پر یہ 25 رکنی وفد جو ہے وہ فضل الرحمان کو بڑا دھچکا پہنچاتے ہوئے عمران خان سے ملاقات میں اتحاد کا اعلان کر رہا ہے۔ جی ہاں، شاید جب تک یہ ویڈیو آپ دیکھیں سنیں اس وقت تک یہ ملاقات شروع بھی ہو جائے، لیکن آج کی تاریخ کے اندر یہ ملاقات ہونے جا رہی ہے۔ جو تفصیلات اس حوالے سے سامنے آ رہی ہیں وہ بڑی دلچسپ ہیں۔ جمعیت علماء اسلام شیرانی اس گروپ کا نام ہے باقاعدہ طور پر، اور الیکشن کمیشن میں انہوں نے درخواست بھی دے رکھی ہے۔ جمعیت علماء اسلام شیرانی اور پی ٹی آئی میں اتحاد کو حتمی شکل دے دی گئی۔ مولانا محمد خان شیرانی پی ٹی آئی چیئرمین عمران خان کی مشترکہ پریس کانفرنس میں اتحاد کا باضابطہ اعلان کیا جا سکتا ہے، اور تفصیلات کے مطابق جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان کے 25 رکنی گروپ نے تحریک انصاف سے اتحاد کیا ہے، اور جے یو آئی شیرانی اور پی ٹی آئی میں اس اتحاد کو حتمی شکل دے دی گئی ہے۔ آج 25 ارکان عمران خان سے ملاقات کر رہے ہیں۔ جے یو آئی کے مرکزی اور صوبائی رہنما شامل ہوں گے، اور یہ وہ لوگ ہیں جن میں زیادہ تر کا اثر بلوچستان کے اندر ہے، لیکن خیبر پختونخوا کے اضلاع میں بھی ان کا اثر ہے۔ تفصیلات آگے چل کر کچھ یوں ہیں کہ عمران خان سے جو ملاقات ہو رہی ہے، وفد کی قیادت اس میں مولانا شیرانی کرنے جا رہے ہیں، جبکہ مولانا گل نصیب، مولانا شجاع الملک بھی اس ملاقات میں شریک ہوں گے۔ ذرائع کا دعویٰ ہے کہ حافظ حسین احمد بھی اس ملاقات میں آ سکتے ہیں۔ ملاقات میں سیاسی اور مذہبی اتحاد کا اعلان کیا جائے گا، انتخابی اتحاد کا اعلان کیا جائے گا، اور اس حوالے سے جو مجوزہ ڈرافٹ ہے پی ٹی آئی اور شیرانی گروپ کے درمیان وہ تیار کیا جا چکا ہے، اور حلیم عادل شیخ جو ہیں انہوں نے دونوں گروپس کو قریب لانے میں اہم کردار ادا کیا۔ عمران خان کی ہدایت پر حلیم عادل شیخ نے مولانا شیرانی سے ملاقات کی، جس میں مولانا شیرانی اور دیگر ارکان نے عمران خان کا ساتھ دینے پر اتفاق کیا، اور جمعیت علماء اسلام کے سینئر رہنما مولانا شیرینی نے اپنے ٹویٹ میں تحریک انصاف سے سیاسی اتحاد کی تصدیق بھی کر دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ پیر کے دن جمعیت علماء اسلام پاکستان کے رہنما مولانا محمد خان شیرانی اور پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان مشترکہ پریس کانفرنس کر کے اتحاد کا باضابطہ اعلان کریں گے۔ یہ بڑی خبر ہے، اس خبر کو چھوٹا نہ لیجیے گا۔ تمام تر جو غیر جانبدار حلقے ہیں وہ اس بات کا دعویٰ کر رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف خیبر پختونخوا کے اندر ایک اہم ترین اور بڑی اور مضبوط جو ہے پوزیشن کے اندر ہے۔ اسلام آباد میں پاکستان تحریک انصاف کی مضبوط ترین پوزیشن ہے۔ پنجاب میں بات کر لی جائے تو یہاں پر جو ہے وہ نواز لیگ اور پاکستان تحریک انصاف کا نیک ٹو نیک مقابلہ ہے، کانٹے دار، اور آخری اطلاعات تک 19 اگر نواز لیگ ہے تو 20 پاکستان تحریک انصاف ہے، جو تازہ ترین سرویز بتاتے ہیں۔ بات کر لیں سندھ کی، اندرون سندھ کی، تو وہاں پر دوسرے تیسرے نمبر پر ووٹ لیتی رہی تحریک انصاف، لیکن نشستیں زیادہ نہیں نکال سکی۔ جی ڈی اے سے اتحاد کیا، کچھ نشستیں حاصل کی، مزید بہتری کے امکانات ہیں۔ کراچی کے اندر بھرپور انداز میں پاکستان تحریک انصاف موجود ہے۔ بلوچستان کا صوبہ جس کی 16 نشستیں تھیں، بلوچستان عوامی پارٹی کے ساتھ اتحاد تھا تحریک انصاف کا، وہ اتحاد ختم ہو چکا۔ وہاں پر تحریک انصاف نسبتاً کمزور نظر آ رہی تھی آئندہ الیکشن سے پہلے، لیکن اب اس بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ کے بعد، کیونکہ بڑا ہی زیادہ اثر ہے مولانا شیرانی کا بلوچستان کے اندر، بلوچستان کی انتخابی سیاست کے اندر، اور وہاں پر اگر پاکستان تحریک انصاف اور مولانا شیرانی کا گروپ مل کر الیکشن لڑتے ہیں تو یقینی طور پر 5 سے 8 نشستیں آسانی کے ساتھ حاصل کی جا سکتی ہیں 16 نشستوں میں سے، جہاں پر ابھی صرف اور صرف پاکستان تحریک انصاف کی 2 نشستیں ہیں۔ اس طرح سے اس اہم ترین اور سیاسی ڈیولپمنٹ کے پاس عمران خان کے پاس سیاسی کارڈ مزید مضبوط ہو گئے ہیں، عمران خان کی پوزیشن مزید بہتر ہو گئی ہے، اور میں نے آپ کو 12 اس پلیٹ فارم پر کہا کہ مایوس نہیں ہونا، آنے والا وقت بہتر ہوگا۔ عمران خان بڑے ہی کامیابی اور زبردست طریقے کے ساتھ اپنے سیاسی کارڈ استعمال کر رہے ہیں۔ آئندہ آنے والے چند دنوں میں آپ کو مزید اہم ترین اور بڑی خوشخبریاں سننے کو ملیں گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔